अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैबी काज़मी, आपका होस्ट, और आप देख रहे हैं प्रोग्राम लाइव विद सैबी काज़मी स्ट्रेट फ्रॉम मेलबर्न, ऑस्ट्रेलिया। नाज़रीन, पाकिस्तान में ताकत के तीन अहम सतून हैं, जिनमें पार्लियामेंट, फ़ौज और अदलिया। पार्लियामेंट की कारकर्दगी तो अवाम के सामने है। अवाम का बिलबिलाना, अवाम के मसाइल, अवाम की मुश्किलात, ये तमाम की तमाम पार्लियामेंट की तरफ निगाहें झुकाकर अवाम देखती है कि हमारे मसाइल का हल हो। जब ये मसाइल हल नहीं होते तो फिर अवाम दीगर इदारों की तरफ देखना शुरू करते हैं। उनमें आती है फ़ौज। फ़ौज इस वक्त पाकिस्तान का एक अहम इदारा है और अपनी परफॉर्मेंस और कारकर्दगी में नंबर 1 है। फ़ौज पाकिस्तानी अवाम की उमंगों के ऐन मुताबिक काम कर रहे हैं, चाहे वो सरहदें हों या अंदरूनी मुल्क हों। जब भी ज़रूरत पड़ती है फ़ौज ही हमेशा सामने आती है। फ़ौज के बाद तीसरा अहम इदारा आता है अदलिया। अदालत का काम लोगों को सस्ता इंसाफ, जल्दी इंसाफ प्रोवाइड करना। ये इंसाफ सिर्फ उन इमारतों के अंदर जिन्हें हम कोर्ट कचहरी कहते हैं वहाँ तक महदूद नहीं होता। फंडामेंटल राइट्स हों या ह्यूमन राइट्स की वायलेशन हो, जहाँ पर भी आवाम को पहले दो इदारों से या पहले इदारे से खसूसी तौर पर इंसाफ ना मिले, वो अदलिया की तरफ देखते हैं। मौजूदा चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब बहुत उम्दा काम कर रहे हैं। वो अवाम में इस वक्त बहुत मकबूल हैं, लेकिन उनसे पहले जो चीफ जस्टिस थे उन्होंने भी इस तरह के काम किए। लेकिन साकिब निसार साहब के बारे में सुनने में आया कि उन्होंने अपनी फैमिली और अपने बच्चों को ये कह दिया है कि आप मुझे कुछ अरसे के लिए भूल जाएं, मैं अपना ये तमाम वक्त अपनी कौम के लिए मुख्तस करना चाहता हूँ। और वो 7 दिन काम कर रहे हैं हफ्ते के, सुबह दोपहर शाम, कोई ऐसा वक्त नहीं कि वो पाकिस्तान के पार्लियामेंट के उन बड़े लोगों को अपनी अदालत में बुलाकर उनसे अवाम के मसाइल पर बात करते हैं। उनका मकसद सिर्फ एक ही है कि अवाम के मसाइल हल हों, उनको इंसाफ मिले। इंसाफ की सूरत सिर्फ कोर्ट और कचहरी में नहीं होती। उनके कुछ काम ऐसे हैं जिनको देख कर लोग कहते हैं वो सुप्रीम कोर्ट अपने दायरे इख्तियार से बाहर निकल गई है। अगर सुप्रीम कोर्ट आपके सिम कार्ड पे 100 रुपये में 42 रुपये टैक्स कटने को रोके, अगर सुप्रीम कोर्ट LNG के ठेकों का नोटिस ले तो क्या उनके दायरा इख्तियार से बाहर है? अगर सुप्रीम कोर्ट PIA के 2,88,000 टिकटों को मुफ्त बांट देने पर नोटिस ले तो क्या ये इनके दायरा इख्तियार से बाहर है? अगर सुप्रीम कोर्ट 1,39,000 लोगों को तनख्वाह जारी करवा दे तो क्या ये उनके दायरा इख्तियार से बाहर है? हरगिज़ नहीं। सुप्रीम कोर्ट अपना काम बेहतरीन खुश उसलूबी से कर रही है। लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं जिनको ये काम पसंद नहीं है, क्योंकि जब भी उन लोगों की गर्दन पर सुप्रीम कोर्ट का हाथ पड़ता है वो लोग चीखने और बिलबिलाने लगते हैं। वो लोग तौहीन अदालत के मुर्तकिब होते हैं और वो ऐसी बातें कह जाते हैं कि जो आम लोग अपनी बैठक में भी ये बात नहीं कर सकते। फिर उन बातों पे उनकी सर्जिश होती है तो वो लोग माफ़िया मांगते हैं। जी हाँ, आज के प्रोग्राम में हमारे साथ मुस्लिम लीग नून के सेनेटर निहाल हाशमी साहब होंगे, जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट के बारे में कुछ बातें की थी। उसके लिए हम आपको पहले ही दिखाते हैं एक छोटा सा पैकेज, और उसके बाद हम बात करते हैं निहाल हाशमी साहब से। मेरे साथ रहें छोटी सी ब्रेक के बाद। पाकिस्तान में बैठे हुए उसको एहतसाब के कटहरे में ले गए। किसी और कौम में नवाज शरीफ होता तो सदियों उसको पूछते कि तुमने हमें एटमी कुव्वत बना दिया, ये जुर्रत के साथ। और यहां चंद साजिशी वो किसी भी इदारे में हो, मैं आग के आग डाल के कह रहा हूं, छोड़ेंगे नहीं हम तुम्हें। हिसाब लेने वालों, हम तुम्हारा यौम हिसाब बना देंगे। मेरे रब के हाथ में मेरी जान है, तुम्हारे हाथ में मेरी जान नहीं, तुम्हारे हाथ में मेरा रिस्क नहीं। साजिशों, तुम्हारे हाथ में कुछ नहीं। पाकिस्तान का सबसे करप्ट इदारा नैब है। इनके डायरेक्टरों, असिस्टेंट डायरेक्टरों, इनके घर में छापा मारो, पाकिस्तान की आधी दौलत वहां से मिल जाएगी। किसी बाबा रहमत का इस पाकिस्तान में कोई गुंजाइश नहीं है। ये बाबा कौम मोहम्मद अली जिन्ना का पाकिस्तान है। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। नाज़रीन, आपने पैकेज देखा। अब हम लोग चलते हैं निहाल हाशमी साहब से, उनसे बात करते हैं और उनसे पूछते हैं जो हमारे सवालात हैं। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। नाज़रीन, आपने पैकेज देखा। अब हम लोग चलते हैं निहाल हाशमी साहब से, उनसे बात करते हैं और उनसे पूछते हैं जो हमारे सवालात हैं।
جی السلام علیکم ہاشمی صاحب، بہت شکریہ آپ کا لائیو وتھ سبی کاظمی میں بات کرنے کا. پارٹی بدلنے والے لوگوں کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے جناب؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میری رائے یہ ہے کہ پاکستان میں اب تک پولیٹیکل میچیورٹی نہیں آئی ہے جی. لوگ جو ہے پرسنالٹیز کی طرف جاتے ہیں، اپرچونیٹیز کی طرف جاتے ہیں، ایشوز کی طرف نہیں جاتے. نہ ہماری تربیت ہوئی ہے ایشوز کی طرف سیاست کرنے کی، نہ ایشوز کو سمجھنے کی ہم نے کبھی کوشش کی، اور نہ ہمیں یہ مواقع مل سکے. پولیٹیکل سچویشن ملک میں کبھی بھی نہیں رہ سکا. کوئی نہ کوئی بات رہے فرمائز آئے پاکستان کی پالیٹکس میں، تو لوگ یہ سمجھ نہیں سکے کہ پالیٹکس کے اصل معنی کیا ہے، اور آدمی ایشوز کے ساتھ، اپنے مینیفیسٹو کے ساتھ، اپنے نظریے کے ساتھ رہنا چاہیے، تاکہ حالات کے ساتھ اور واقعات کے ساتھ اور پرسنالٹی کے ساتھ ہونا چاہیے. اچھا، آپ نے پارٹی لیڈر سے وفاداری یا نظریہ، کیا چیز ضروری ہے؟ آپ نے نظریہ کی بات کی ہے. دونوں چیز بہت امپورٹنٹ ہے. یہ ایک دوسرے کے ساتھ لازم و ملزوم ہے. اٹ از انٹر کنیکٹڈ وتھ ایچ ادر. اگر کوئی پارٹی کا لیڈر ہے تو آبویسلی وہ کوئی بہت ہی جامع نظریہ دیتا ہے اور اس نظریہ کو ہی فالو کرنا چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں یہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ انٹر لنکڈ ہیں. لیکن یہاں پر سوال ہے جی کہ اگر پارٹی لیڈر کرپشن میں ملوث ہو، حق سچ کی بات نہ کرے، تو کیا پھر بھی آپ اپنے نظریے پر قائم رہیں گے، اس کی بات مانیں گے؟ نہیں، ان ہاؤس ڈیبیٹ کرنا چاہیے. جو طریقہ کار ہے، آپ وزن دا پارٹی ان ہاؤس ڈیبیٹ کریں، اپنے نقطہ نظر اور اپنے نظریے کو اپنے دوستوں میں ان کو قائل کریں، اور گریجولی آبویسلی اگر پارٹی کی ایک غالب اکثریت آپ کے نقطہ نظر سے متفق ہوگی تو پارٹی کی جو لیڈرشپ ہے، ہر پارٹی میں ایک ایگزیکٹو کاؤنسل یا ایک ورکنگ کمیٹی یا ایک سپریم کاؤنسل ہوتی ہے جو گاہے بگاہے ایشوز کو ڈسکس کرتی ہے اور مباحثہ ہوتا ہے. تو انشاءاللہ تعالی یہ ٹھیک ہو جائے گا. اچھا، میاں صاحب کے جو اچانک نااہلی کے بعد انہوں نے جلسوں کی ایک جو ہے 10 دنوں کے اندر 13 جلسوں کی ایک ریل پیل شروع ہوگی، اس کی کیا آخر وجہ ہے خاص؟ پی ایم ایل این تو ریگولرلی جلسہ کر رہی ہے اور اس مہینے بھی ان کے خاصے جلسے ہیں. لوگوں کو موٹیویٹ کرنا، لوگوں کے درمیان جانا. جلسے کے کئی مقاصد ہوتے ہیں. ایک تو ڈائریکٹ لوگوں کے ساتھ انٹریکشن کرنا ہوتا ہے، دوسرے اس علاقے کے لوگوں سے وہاں کے حالات سمجھنا، وہاں کے جو ڈیولپمنٹ ہے، وہاں کے جو مسائل ہیں اس کو سمجھنا. تو اس پہ کافی انٹریکشن ہوتے رہتے ہیں، اور یہ میرے خیال سے پی ایم ایل این تو کافی دیر سے کر رہی ہے اور انشاءاللہ بھی کرتی رہے. اچھا ہاشمی صاحب، سننے میں آیا کہ جو تقریر آپ نے سپریم کورٹ کے بارے میں کی تھی وہ آپ کو مریم نواز صاحبہ نے لکھ کر دی تھی اور آپ کو ایز اے فرنٹ مین یوز کیا تھا. اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے اور کتنی سچائی ہے اس میں؟ اس میں 1% یا 0.0% سچائی نہیں ہے. میں ہمیشہ اپنے ضمیر کے مطابق بات کرتا ہوں، اپنے سوچ اور اپنے ویژن کے مطابق بات کرتا ہوں. اور یس، پارٹی کی جو سوچ ہوتی ہے اس کو میں مد نظر رکھتا ہوں، مگر مجھے کبھی کسی نے فرنٹ مین کے طور پہ یہ استعمال نہیں کیا. اچھا، جو آپ نے سپریم کورٹ اور دیگر اداروں کو دھمکیاں دی تھیں، کیا وہ آپ کی اپنی رائے تھی یا آپ کو میاں صاحب یا پارٹی کے پالیسی کی طرف سے انسٹرکشن دی گئی تھی؟ نہیں، میری ذاتی رائے ہے. ایز اے پولیٹیکل ایکٹیوسٹ کے طور پہ یہ میری ذاتی رائے ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس ملک کے ساتھ بڑی زیادتی ہو رہی ہے. جو اختیارات آتے ہیں وہ لوگ کامن مینس کو وہ اختیارات منتقل نہیں کرتے، اور جہاں جو باعث اختیار ہے، صاحب اقتدار ہے، وہ اپنے آپ کو ہر چیز سے بالاتر سمجھتا ہے. تو اس ملک کے جو لوگ ہیں، اور پھر اس ملک کے ساتھ ایک اندرونی اور بیرونی آن گوئنگ سازشیں ہو رہی ہیں، جس میں بہت ساری چیزوں میں ہم ٹول کے طور پہ پاکستانی قوم استعمال ہوتی ہے، جس سے پاکستان کی ترقی رکتی ہے، جس سے پاکستان کی بیرون ملک میں جگ ہنسائی ہوتی ہے. پاکستان کو ہر وقت الجھا کے رکھا جاتا ہے. حالیہ دنوں میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ سی پیک کو ناکام کرنے کے لیے ماضی میں کالا باغ ڈیم تھا، پنو عاقل چھاونی تھی، اور بہت ساری ایشوز تھے. اب ایک ٹریک آ گیا ہے جس سے پاکستان کی ایک انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ ہو رہی تھی، انرجی کوریڈور بن رہا تھا، انویسٹمنٹ سرکل بن رہا تھا. ان سب چیز کو روکنے کے لیے یہ اور جو ون روڈ ون بیلٹ کی جو سوچ تھی، جو ویژن تھا،
اس کو روکنے کے لیے یہ اس طرح کے ٹولز کو استعمال کیے جاتے ہیں جس میں پاکستانی ہوتے ہیں جو. اچھا، فیصل رضا عابدی ایک اور سینیٹر ہیں، انہوں نے جب اس طرح کی باتیں سپریم کورٹ کے بارے میں کی تو ان پہ تو کوئی توہین عدالت نہیں لگی، ہمارے پروگرام میں بھی انہوں نے ایسی بات کی، لیکن جب آپ نے بات کی تو آپ کو سزا بھی ہوگی، اور یہ کچھ دورہ معیار یا آپ کے ساتھ ہی کیوں ایسا ہوا ہے؟ جی، پاکستان ڈبل اسٹینڈرڈ تو ہے. میں نے جب اپنی پہلی تقریر بھی کی تھی اور میں نے حلفاً کہا میرے نقطۂ نظر اور میرے مد نظر یقیناً بالکل عدلیہ نہیں تھی. وہ سرکاری اہلکار، وہ سرکاری ادارے جو یہاں پہ صرف تنخواہ لیتے ہیں، کام نہیں کرتے اور لوگوں پہ روز ڈالتے ہیں. تو بس یہ ہماری ایک بدقسمتی. آپ میاں صاحب اسی چیز کو تبدیل کرنے کے لیے، اس مائنڈ سیٹ کے چینج کرنے کے لیے آج جو کوششیں کاوشیں کر رہے ہیں، یہ اسی کا شاخصانہ ہے. فیصل رضا کی نقطۂ نظر کا احترام ہے، مگر میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں فرد نہیں اداروں کو. اچھا، میاں صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب لاڈلے ہیں، جبکہ عمران خان صاحب نے ابھی ٹویٹ بھی کی ہے کہ میاں صاحب جو ہیں وہ لاڈلے ہیں، تو آپ کی کیا رائے ہے؟ 100% میں اس سے اتفاق کرتا ہوں. آپ دیکھیں، عمران صاحب نے اپنے 12 ٹیلیویژن انٹرویوز میں یہ ایڈمٹ کیا ہے اپنے ذاتی زندگی کے بارے میں، اور پھر حالیہ دنوں میں جب آپ نے دیکھا ہوگا کہ ان کے جب مکان کے حوالے سے بات ہوئی اور جب ان کا وہ آف شور کمپنی کے حوالے سے بات ہوئی، تو ان کا اپنا آف شور کمپنی رہ چکا ہے. وہ لنڈن میں آف شور کمپنی نیازی پرائیویٹ لمیٹڈ رن کرتے رہے، ان کی ہمشیراؤں کا رہ چکا ہے. تو شوکت خانم کی جو ہاسپٹل ہے، اس کی جو گورنمنٹ فنڈ تھا، اس کی آف شور کمپنی کے تحت اس کی انویسٹمنٹ دبئی میں ہوتی رہی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ بالکل ٹھیک کہا پرائم منسٹر صاحب نے، محمد نواز شریف صاحب نے، کہ وہاں پہ ایک ڈبل اسٹینڈرڈ ہے. آرٹیکل 62 اور 63 ان کو ہونا چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی پاکستان میں، کیا شاید دنیا میں صادق اور امین نہیں ہے ماں سوائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے. تو یہ ایک ڈبل اسٹینڈرڈ ہے پاکستان. ٹھیک ہے. اچھا، جب آپ کو سزا ہوئی تو مریم نواز صاحبہ نے آپ کی تصویر اپنے ٹویٹر، اپنے فیس بک اکاؤنٹس پہ شیئر کی، تو آپ کو دلی خوشی تو ہوئی ہوگی؟ مجھے اس بات کی بہت انکریجمنٹ ملی کہ فائنلی پاکستان ہیز گاٹ اے نیو بلڈ. ایک بڑی ویژنری لیڈرشپ پاکستان کو مل گئی ہے جو آئندہ کافی سالوں تک پاکستان کی صحیح معنوں میں سیاسی رہنمائی کر سکیں گی. مریم کے اندر وہ پوٹینشیل ہے کہ ایک وہ لیڈ کر سکے، آگے لے جا. تو یقیناً یہ ایک بہت تقویت کی بات ہوتی ہے، یہ ایک بہت ہی تسکین کی بات ہوتی ہے کہ پاکستان کو ایک اور اچھی لیڈرشپ مل گئی ہے. جی. اچھا، چیف جسٹس صاحب بڑا زبردست کام کر رہے ہیں، رفائی اداروں میں، یونیورسٹیوں میں، اسپتالوں میں وہ دورے کرتے ہیں اور عوام کے جو مسائل حل نہیں ہو رہے ان کو وہ حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ کو سزا ملی، اس کے بعد اب آپ کی رائے کیا ہے؟ نہیں، یہ بالکل نہیں ہے. وہ انکروچمنٹ کر رہے ہیں ایگزیکٹو کے پاورز کو، اور پاکستان میں انکروچمنٹ کے کلچر ختم ہونا چاہیے. ایک ہمارے یہ مائنڈ سیٹ بن گیا، ہر دوسرے اداروں پہ انکروچ کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور جو بھی طاقتور شخصیات ہوتی ہیں وہ انکروچمنٹ کرتی ہیں، اور جب وہ چلی جاتے ہیں تو اس انکروچمنٹ کا نقصان سب سے زیادہ ہمارے ملک کو ہوتا ہے، ہمارے عام لوگوں کو ہوتا ہے، ہمارے اداروں کو ہوتا ہے. اسی لیے پاکستان آج صحیح سمت میں نہیں چل سکا. جو کرنے والی کام ہے وہ نہیں کیا گیا، اور وہ کام کیا گیا جس سے شہرت سستی مل جائے اور آدمی بس اپنے آپ کو ایک خیالی دنیا میں رکھتا ہے کہ شاید اس کے بعد اور کوئی نہیں ہوگا اور اسی نے سب کچھ کو کرنا ہے. اصل میں نظام کو چلتے رہنا چاہیے، وہ سسٹم کو چلتے رہنا چاہیے. فرد آتے ہیں. جنوبی پنجاب کے ہم نے دیکھا ایم این ایز، ایم پی اے، اس کے علاوہ پورے پاکستان سے اس وقت جو ہے پارٹیوں سے لوگ ٹوٹ کر جا رہے ہیں پی ٹی آئی میں، خاص طور پر پی ایم ایل این. یہ ٹرانزٹ مسافر ہوتے ہیں، یہ کسی کے ساتھ لوہل نہیں ہوتے، شاید اپنے آپ کے ساتھ بھی لوہل نہیں ہوتے. ان شاید یہ نہیں معلوم کہ عوام الناس میں، پبلک ایٹ لارج میں، اور اپنے لوگوں میں، اپنے کانسٹیٹوئنسی میں وہ اپنی وہ جو پذیرائی ہوتی ہے، جو عزت ہوتی ہے، جو توقیر ہوتی ہے، وہ کم کرتے رہتے ہیں. اس سے ان کی شاید وقتی طاقت میں یا وقتی دولت میں یا وقتی کوئی بھی فائدے میں اضافہ تو ہو سکتا ہے، مگر ان کے لیے اور ان کے فیملی کے لیے اور ان کے سیاست کے لیے یہ ایک بہت ہی نقصان دہ چیز ہوتا ہے، بہت ہی معیوب چیز سمجھی جاتی ہے، اور اس سے وہ
ट्रस्ट जो डेफिसिट है वो बढ़ता जाता है और वो ट्रस्ट वर्दी कहीं भी नहीं होते हैं, उनको लोग वो इज्जत और वो मुकाम नहीं देते हैं जो अच्छा सर, मियां साहब की नाअहली के बाद अब चूंकि इमरान खान साहब है मैदान में, तो आपके ख्याल में उनके लिए प्राइम मिनिस्टर बनना आसान होगा? बज़ाहिर मुझे नहीं लगता कि इमरान खान साहब के अंदर वो कैपेसिटी है या उनकी पार्टी के अंदर वो कैपेसिटी है, क्योंकि उनकी पार्टी इस बार केपी में भी बहुत बुरी तरह से एक्सपोज हो चुकी है। उन्होंने बेशुमार बयानात लिए, उन्होंने बहुत ज़्यादा तनकीद का निशाना बनाया दीगर सियासी जमातों को, मगर उन्होंने किसी लम्हे भी अपने सूबे की तरफ मुड़ के नहीं देखा, जहाँ पे ना एक स्कूल बनाया गया, ना एक कॉलेज बनाया गया, ना एक हॉस्पिटल, ना ये एक बस, ना ये एक सड़क, और ना ही वो उनके कहते हुए सुनामी पौधे भी नहीं लगा सके। तो वो दूसरों के नेट पे और दूसरों के ग्राउंड पे आके खेलते रहे, अपने ग्राउंड को उन्होंने बिल्कुल बर्बाद कर दिया। और इससे मुझे ये महसूस होता है कि इस बार खान साहब केपी से लूज करेंगे, क्योंकि केपी के लोग बड़े इस मामले में बाशऊर हैं। वो उन्हें इस बार वो पजीराई नहीं मिलेगी जो उनको मिली थी, इस उम्मीद के साथ कि नया पाकिस्तान बनाएंगे। कल भी हमने देखा कि वो एक पाकिस्तान के बाबा कौम बनने के चक्कर में, मगर वो चीज़ हो नहीं सकता है। उसके लिए सिर्फ जलते और ट्वीट और नारे लगाने से नहीं, बल्कि उसके लिए सच्चाई, खुलूस और नेक नियति से काम करने से ही आदमी आगे बढ़ता है। तो हाशमी साहब, आपके ख्याल में फिर 2018 में कौन वजीर आजम बन रहे हैं? अब मैं ये समझता हूँ कि 2018 में परफॉर्मेंस की बुनियाद पे अगर वज़ीर आज़म मुंतखब किया गया तो यकीनन ये लैंसी होंगे, मगर जैसा कि मुझे खदशा है कि बाज़ लोग आपको समझ लें कि अपनी वोटी के चक्कर में बाज़ लोग बकरे को गवाह कर देते हैं एक वोटी के लिए। तो बहुत सारे लोग इस मुल्क में बैठे हैं जो बाइख्तियार भी हैं, साहिब इख्तियार भी हैं, वो ये समझते हैं शायद आज कायद आज़म होता, शायद कायद आज़म को भी वो अपने से बेहतर ना समझते हैं। जी अच्छा सर, आपके ऊपर लोग ये कहते हैं कि बाहर अदालत के आपने बड़ी बड़ी बातें की, आपने इदारों के बारे में बातें की, लेकिन जो ही आप अदालत के अंदर जाते हैं आप फौरन चीफ जस्टिस से माफिया मांगने लग जाते हैं। मेरे साथ तो बड़ी उन्होंने ज्यादती की, मुझे इंड्यूस किया गया, मुझे तरगीब दी गई कि आप माफी मांगे और हम दरगुजर करने को तैयार हैं जी। और मेरी माफी को मेरे खिलाफ एविडेंस के तौर पर इस्तेमाल किया गया कि क्योंकि उन्होंने माफी मांगी है इसलिए उन्होंने एडमिट कर दिया अपने दिल को और इसलिए हम उन्हें सजा दे रहे हैं जी। एक बड़ी ज्यादती की है, पाकिस्तान के पार्लियामेंटेरियन को आपने जेल भिजवा दिया, उस पर फाइन कर दिया, क्रिमिनल जैसा उसके साथ सलूक किया। तो मैं तो इस बात पे शर्मिंदा हूँ कि हमारी अदालतें अगर एक पार्लियामेंटेरियन और एक वकील के साथ ये सलूक कर रही हैं इंड्यूस करके जी, तो फिर और पूरी दुनिया में इसको अच्छे निगाहों से नहीं देखा गया। आम जो पाकिस्तानी है उनके। अच्छा हाशमी साहब, अब आपका सियासी मुस्तकबिल क्या है? मैं पाकिस्तान के साथ अपना सियासी मुस्तकबिल को वाबस्ता रखता हूँ, पाकिस्तान की खुशहाली के साथ, तरक्की के साथ, और ये तो अल्लाह रब्बुल इज्जत और इस मुल्क के अवामी फैसला करेंगे। जी नाज़रीन, आपने निहाल हाशमी साहब की बातें सुनी, आपने पैकेज देखा, आपने इंट्रो देखा। मैं आपको सबसे जो इम्पोर्टेंट बात जो मैं इन दिनों में फेसबुक और इन चीज़ों पे नोट कर रहा हूँ कि लोग बाबा रहमते कहकर तंज के नश्तर चलाने की कोशिश करते हैं। उन लोगों से पूछें कि क्या आप लोग सुप्रीम कोर्ट के उस फैसले के बाद जब आप अपना मोबाइल कार्ड चार्ज कराएंगे तो जो 42 रुपये आपके बचेंगे, क्या आप वो चीफ जस्टिस साहब की जेब में डालेंगे? जब आप अस्पताल में जाएंगे, किसी को दवाइयों की ज़रूरत पड़ेगी और वो नकली दवाइयों की बजाय असली दवाइयाँ उठाएगा, तो क्या वो चीफ जस्टिस साहब को दवाई नहीं देगा? आपका मसला क्या है? आपका मसला सिर्फ सियासी लोग हैं। ये वो लोग हैं कि जिनकी गर्दन पर इस वक्त चीफ जस्टिस साहब ने हाथ रखा हुआ है और वो चीखें मार रहे हैं। प्रोड्यूसर कुमैल हैदर के साथ सैबी काज़मी को अगले हफ्ते तक के लिए इजाज़त दें। खुदा हाफिज़।